بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. 10 مرتبہ یہ دعا پڑھیے. اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، اسے کوئی شریک نہیں، اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے ساری تعریفیں ہیں اور وہ ہر چیز پر قادر ہے.